Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa a'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen summa ameen. Tafsir Surah Al-Humaza Makki Surat hai. एक रकू और नौ आयात है. तरतीब के इतबार से 104th नंबर पर आने वाली सूरत है और इसका नाम इस हवाले से है कि बिल्कुल पहली ही आयत में हुमजा और लुमजा के अल्फाज हैं, तो हुमजा के हवाले से इसका नाम सूरह अल हुमजा रख दिया गया. मक्की होने पर तमाम मुफस्सिरीन का इत्तेफाक है और अल्लाह सुभान व तआला ने बुनियादी तौर पर उस जाहिलियत के दौर के अंदर जो उस माशरे का जो मालदार तबका था या जो बा असर साहिब इक्तदार या माल वाला तबका था, वो खाता पीता तबका था, उसके अंदर जो बुराइयां पाई गई थी उसकी बुनियादी तौर पर इस सूरत के अंदर निशानदेही की गई है. بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مقصدة في عمد ممددة. ويل ويل ہے. ويل عربی زبان میں اور قرآن میں یہ لفظ ایک دفعہ نہیں بہت دفعہ آیا ہے. ویل کے ایک تو نام ہے ویل اور دوسرا ویل کے کچھ معنی بھی ہیں. ویل کا مطلب ہے ہلاکت، تباہی اور بربادی. تین معنی اکثر اگر آپ لغت نکالیں گے عربی کے تو ویل کے مطلب آتے ہیں ہلاکت کے، تباہی کے اور بربادی کے. اور ظاہر ہے جو تباہ اور برباد ہو جاتا ہے وہ ہلاکی ہوتا ہے اور ہلاک ہونے والا تباہ و بربادی ہوتا ہے. گویا یہ ساری چیزیں جو ہیں بنیادی طور پر انٹرریلیٹڈ ہیں. ویل نام ہے جہنم کی ایک بہت ہی گہری کھائی کا اور ہمیں جہنم کی گہرائی کا اندازہ اس حوالے سے ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی گہرائی کے لیے فرمایا کہ جہنم اتنی گہری ہے کہ اس میں اگر ایک پتھر پھینکا گیا تو وہ پتھر 70 سال کی مسافت طے کر کے اس کی تہ تک پہنچے گا. تو ویل جہنم کی ایک بہت ہی گہری کھائی کا نام ہے. ظاہر ہے جو اس گہری کھائی میں گرا دیا جائے گا وہ تباہ بھی ہوگا، وہ برباد بھی ہوگا اور وہ ہلاکت سے دوچار بھی ہوگا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بالکل آغاز میں ویل کا تذکرہ فرما کر کہہ کر فرما رہے ہیں لیکن واسطے ہر ایک. کون سے ہر ایک ہے؟ ہمزا تلو مزا الذي جمع مالا وعدد يحسب ان ماله اخلد. تین عمل کرنے والے یا تین کیریکٹرسٹکس رکھنے والے یا تین صفات رکھنے والے لوگوں کے لیے ویل کا تذکرہ فرمایا گیا ہے. ان کو جاننا ظاہر ہے بہت ہی امپورٹنٹ. ہم ہلاکت سے بھی بچنا چاہتے ہیں، بربادی اور تباہی سے خود بھی بچنا چاہتے ہیں. کوئی ہے جو برباد اور تباہ ہونا چاہتا ہے؟ نہ کوئی برباد اور تباہ ہونا چاہتا ہے، نہ کوئی ہلاک ہونا چاہتا ہے، نہ خود نہ اپنی اولادوں کو نہ اہل خانہ کو. ہم سب ہی اپنے لیے اور اپنے اہل خانہ کے لیے ہلاکت سے بھی بچنے کے حریص ہیں. تباہی اور بربادی کوئی چاہتا ہی نہیں. اور پھر یہ کہ تباہی اور بربادی تو پرایوں کی دکھ دیتی ہے، اپنی تباہی اور بربادی کا تو تصور انسان نہیں کر سکتا. اور ویل جہنم کی کھائی سے بھی بچنا بہت ہی اہم ہے. اللہم اجرنا من النار.
ان تین کام کون سے ہیں جس کے لیے یہ وعید بتائی گئی ہے؟ خمزہ، لمزہ اور مال جمع کر کے اس کو گن گن کے رکھنے والا اس تصور سے، اس خیال اور اس سوچ سے کہ یہ مال میرے پاس ہمیشہ ہی رہے گا. یہ تین کام کرنے والے شخص کے لیے، اور کون سا شخص؟ لکل خمزہ لمزہ، ہر قسم کا خمزہ، ہر لمزہ، ہر خمزہ اور ہر مال کثرت سے جمع کرنے کا طالب، چاہے وہ کلمہ گو ہے اور چاہے وہ کلمہ گو نہیں ہے، چاہے وہ مسلمان ہے چاہے وہ لکلی کے الفاظ اصل ہر ایک، اگر وہ ہمزہ ہے لمزہ ہے اور مال جمع کرتا ہے تو ہر ایک ہمزہ لمزہ اور مال جمع کرنے والے کے لیے وہ مسلمان ہے، وہ نان مسلم ہے، وہ مومن ہے، وہ کافر ہے، وہ نمازی ہے. اہم ممکن ہے کہ وہ بہت لمبی لمبی تسبیحات کرنے والا، وہ بہت کثرت سے روزے رکھنے والا، وہ قرآن پڑھنے پڑھانے والا، قرآن کا مدرس ہو، لیکن وہ ہمزہ اور لمزہ کی صفات سے متصف ہے. ویل لکل ہمزہ لمزہ، وہ جس بھی کیٹیگری میں ہوگا، وہ عبادت گزار ہوگا، تو گویا ہمزہ اور لمزہ اور مال کو جمع کر کے حرص کے ساتھ رکھنا یہ ایسا عمل ہے کہ یہ ساری نیکیوں کو برباد کر دینے والا عمل ہے. وہ کیسے بھی عمل لے کے آئے گا، وہ کیسے بھی رویے لے کر آئے گا، وہ کیسے بھی عبادتوں کا ڈھیر اور انبار لے کر آئے گا، لیکن ویل لکل ہمزہ لمزہ، وہ سارے کے سارے انبار اس کے نیوٹرلائز ہو جائیں گے. کوئی نہ، یہ وہ تین عمل ہیں جو نیکیوں کو برباد کر دیں گے، نیکیوں کو چلا دیں گے اور جہنم کی ساری سب سے گہری کھائی میں گرا کر ہلاکت اور بربادی سے دو چار کر دیں گے. یہ تین کام ہیں، ہمزہ اور لمزہ. ان کو سمجھنا ظاہر ہے بہت ہی اہم ہے. پھر ہمزہ اور لمزہ کس کو کہتے ہیں؟ یہ اگر آپ کوئی عربی کی ڈکشنری نکالیں یا لغت نکالیں تو ان کے معنی بہت زیادہ ملتے جلتے ہیں، اور اتنے زیادہ ملتے جلتے ہیں کہ ایک ڈکشنری میں آپ کو جو لمزہ کا مطلب ملے گا وہ دوسری ڈکشنری میں ہمزہ کا ملے گا. بہت زیادہ آپس میں ملتے جلتے الفاظ ہیں. اکثر تفاسیر میں اور اکثر ڈکشنریز اور لغت میں جو آپ کو ملے گا، ہمزہ اس شخص کو کہتے ہیں جو اشارے سے کسی کا مذاق اڑاتا ہے، اشاروں سے کسی کا مذاق اڑاتا ہے، چاہے وہ آنکھوں کے اشارے سے، آنکھوں کے اشارے سے کسی کا مذاق اڑائے، چاہے انگلی کے اشارے سے مذاق اڑائے، چاہے اپنی باڈی موومنٹ کے اشاروں سے کسی کو چل کے دکھانا، وہ بھی اشارہ ہی ہوتا ہے، کسی کی حرکت، کسی کی پوزیشن، کسی کا پوسچر، کسی کا رویہ اپنا کے دکھانا، یہ بھی کیا ہے؟ نقل بھی اشارے کی شکل میں ہی ہے نا. اور چاہے باتوں میں اشارے کنائے میں، کھل کھل لم کھلا نہ ہو لیکن اشارے کنائے میں، زبان میں، اشاروں اشاروں میں کسی کا مذاق اڑا جانا، کسی کی مذاق کرنا، کسی کی تصحیح کرنا، کسی کی تنقید کرنا، کسی کی تذلیل کرنا، بے عزتی کرنا، اشاروں کے ساتھ کرنے والا ہمزہ ہے. اور لمزہ جو اشاروں کے ساتھ نہیں اپنی زبان کے ساتھ ہی کام کرتا ہے، کام وہی ہے، سرگرمیاں وہی ہیں، ایکٹیویٹیز وہی ہیں، کسی کی تنقید، کسی کی تذلیل، اس کو ذلیل کرنا، رسوا کرنا، بے عزت کرنا، بے آبرو کرنا، مذاق اڑانا، تانے تشنے دینا، کرٹیسائز کرنا، یہ سب کام ہے. ایک اپنے اشارے سے کر رہے اور لمزہ اپنی زبان سے کر رہا ہے. پھر کچھ لغات کے اندر یہ فرق نظر آتا ہے کہ ہمزہ وہ ہے جو چھپ چھپا کے کرتا ہے، جس کی کر رہا ہے یہ جن کی کر رہا ہے ان سے ذرا ہٹ کے کرتا ہے، ان کے پیچھے کرتا ہے، جیسے ٹپتیں ہوتی ہیں. اور لمزہ وہ ہے جو منہ در منہ رو برو بیٹھ کے اگلے بندے کی ذلت اور رسوائی کرتا ہے. فرق نظر آ گیا؟ ایک اشاروں سے کرتا ہے، ایک زبان سے کرتا ہے، دوسرا چھپ چھپا کے پیچھے پیٹ پیچھے کرتا ہے، اور لمزہ جو ہے وہ علن اعلان کرتا ہے، کھلم کھلا کرتا ہے، سب کے سامنے دندناتے ہوئے کرتا ہے، احساس تکبر اتنا ہے، وہ باقی لوگوں کو گویا وہ حقیر سمجھتا ہے، وہ سب کی کرتا ہے، اور پھر جس کی کر رہا ہے اس کے منہ در منہ بیٹھ کے اس کا مذاق، تانے تشنے، شکوے شکایتیں اور اس کی تصحیح کرتا ہے. تو یہ باریک سا فرق ہے ہمزہ اور لمزہ میں، لیکن بات کیا ہے؟ لبے لباب ایک ہی ہے، کرتا کیسے ہے؟ اصل کام دونوں کا ایک ہی ہے. کام کیا ہے جی؟ مذاق اڑانا، گالی گلوچ کرنا، تانے تشنے دینا، شکوے شکایتیں کرنا، کسی کی عیب جوئی کرنا، کسی کے نام رکھنا، کسی کا ٹھٹھا لگانا، کسی کا دل دکھانا، غیبتیں کرنا، چگلیاں کرنا. اور چگلی، مائنڈ یو، وہ غیبت ہوتی ہے جو دو لوگوں کو آپس میں لڑانے کے لیے کی جاتی ہے، فتنے فساد کر کے، لڑائی جھگڑے کر کے، آپس میں جھگڑے قائم کر کے گھروں کو تباہ اور برباد کروانا، تعلقات کو کٹوا دینا. یہ جی شکوے شکایت پی سی میں
گلے شکوے شکایتیں تانے تشنے یہ سب اسی میں ہیں. عیب بیان کرنا, عیبوں کو کھولنا, عیبوں کو ظاہر کرنا, یہ سب زبان کے فتنے بنیادی طور پر. یہ وہ جو گوشت کا ٹکڑا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے, اللہ نے ہمیں بڑی نعمتیں دی ہیں, لیکن ایک نعمتوں میں سے بڑی نعمت علمہ البیان, یہ قوت گویائی, یہ زبان کا ٹکڑا بہت بڑی نعمت بھی ہے لیکن بہت بڑی آزمائش بھی ہے. بہت بڑی نعمت بھی ہے, اگر صحیح طرح سے استعمال ہوئی تو جنت کے حصول کا ذریعہ بھی. یہ زبان ذاکر ہوئی, یہ زبان قاری کی زبان ہوئی, یہ زبان ناظرہ قرآن والے کی زبان ہوئی, یہ لوگوں کے زخموں پر مرہم رکھنے والے کی زبان ہوئی, یہ لوگوں کو ڈھارس دینے والی, لوگوں کو صحیح تواصل پہ, حق کے متواصل پہ صبر کرنے والی زبان ہوئی, تو یہی زبان جنت میں داخل کروا دیں گی. اور یہ زبان اگر ہمزہ اور لمزہ کی زبان بن گئی تو یہی زبان بربادی کے گڑے میں داخل کروا دے گی. یہ گوشت کا ٹکڑا ہے, یہ گوشت کا ٹکڑا جو نعمتوں میں سے بہت بڑی نعمت ہے اور امانت بھی بہت بڑی ہے. تو گویا بنیادی طور پر ہمزہ اور لمزہ پھر کون ہے؟ بد اخلاق, بد زبان, بد تمیز, بد خو, بد تمیز, بد زبان, ہر چیز پہ بد لگا دیجئے, وہ کیا ہے؟ وہ ہمزہ لمزہ, بد تمیز, بد زبان, بد گو, بد خو, بد اخلاق, یہ ہے ہمزہ لمزہ. اس کے اخلاق برے ہیں. بد اخلاقی گویا انسان کو ویر, ہلاکت اور بربادی سے دوچار کرنے والا رویہ. اخلاق کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا, تم میں سے بہترین وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں, تم میں سے بہترین وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاق کے لیے فرمایا تھا, مومن کو جو بہترین تحفہ دیا گیا ہے وہ حسن اخلاق ہے. اسلام کا بہترین تحفہ اور مومن کو جو بہترین انعام ملتا ہے وہ کیا ہے؟ اس کا حسن اخلاق ہے. اور آپ نے فرمایا تھا اپنے صحابہ اکرام کو اور گویا امتی کے لوگوں کو انڈائریکٹلی فرمایا تھا, تم میں سے مجھے سب سے زیادہ محبوب اور نشست میں مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہوں گے, اور تم میں سے مجھے سب سے زیادہ ناپسند اور میری نشست سے سب سے زیادہ دور قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محروم ہو جائے گا بد اخلاق. نشست میں مجھ سے سب سے زیادہ دور وہ شخص ہے جس کے اخلاق برے. یہ اخلاق وہ ہے کہ اخلاق صاحب اخلاق کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کی دنیا بھی سنور جاتی ہے, اس کی آخرت بھی سنور جاتی ہے. دنیا میں صاحب اخلاق کا درجہ, حدیث میں الفاظ آتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اخلاق سے, اچھے اخلاق سے انسان وہ درجہ پا لیتا ہے. یہ درجہ میرا خیال ہے کوئی عام انسان ادروائز پا نہیں سکتا. اور سے سنیے گا, اچھے اخلاق سے انسان وہ درجہ پا لیتا ہے, اس شخص کا سا درجہ پا لیتا ہے جو ساری رات نماز پڑھتا ہے, ساری رات قیام کرتا ہے, لگاتار روزے رکھتا ہے اور مسلسل جہاد کرتا. مجھے بتائیں کوئی شخص یہ کر سکتا ہے؟ کوئی شخص مسلسل جہاد نہیں کر سکتا, کوئی شخص لگاتار روزے نہیں رکھ سکتا. انبیاء علیہ السلام کی سنت یہ کہ ایک دن روزہ رکھنا اور ایک دن روزہ چھوڑنا, داؤد علیہ السلام کی سنت, آپ نے کہا ان کا تہجد بہترین تہجد تھا, ان کی نماز, ان کا روزہ بہترین روزہ تھا, لیکن ایک دن رکھتے تھے ایک دن چھوڑتے تھے. لگاتار روزے رکھنے والا, مسلسل جہاد کرنے والا, ساری رات عبادت کرنے والا, ہیومنلی امپاسبل, انبیاء تک نے یہ کام نہیں کیا, ہیومنلی امپاسبل ہے. لیکن یہ اتنے بڑے عمل کرنے والے کا درجہ یہ کس کو مل جاتا ہے؟ جو اپنے جاگتے وقت لوگوں کے ساتھ حسن اخلاق سے, خوش اخلاقی سے, خندہ پیشانی سے, مسکراتے ہوئے, اچھے اخلاق اور اچھے لبوں لے جیسے ان بد اخلاقیوں سے بچ کر جو زندگی گزار دیتے ہیں, وہ مومن یہ درجہ پا لیتا ہے. اللہ ہمیں یہ درجے سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ اجبد خلقیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ دنیا سمر گئی, یہ ہلاکت سے بچ گیا, یہ تباہی سے بچ گیا, یہ بربادی سے بچ گیا, اور یہ جہنم کی کھائی سے بچ گیا, اور یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب درجہ پا گیا. مجھے بتائیں کیا یہ بچنے کیا کس طرح بچا؟ اپنے اخلاق پر بچا. اور آپ نے قیامت کے حوالے سے جب اعمال تلیں گے تو آپ نے حضرت عائشہ سے مخاطب کر کے فرمایا تھا, عائشہ حسن اخلاق تمام اعمال پر سبقت لے گئے, حسن اخلاق تمام اعمال پر سبقت دے گئے. عائشہ جس دن قیامت کے دن اعمال تلیں گے
وزن کے لحاظ سے سب سے بھاری عمل حسن اخلاق ہوں گے. کسی کے ساتھ اچھی طرح بات کی, کسی روتے ہوئے کے آنسو پونچھ دیے, کسی دکھی کا کی دل جوئی کر دی, کسی کو آسرا دے دیا, کسی کو تسلی دے دی, کسی کے ساتھ مسکرا کے بات کی, کسی کے ساتھ بدتمیزی سے بات نہیں کی, گالی گلوز سے بچ گئے. یہ رویہ قیامت کے دن یہ جو عمل ہوں گے یہ سب سے بھاری ہوں گے عمل کے لحاظ سے. نمازوں سے, روزوں سے, تہجدوں سے, جہاد سے بھاری ہوگا یہ حسن اخلاق کا عمل. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے بد اخلاقی سے بچنے کی دعا بھی سکھائی, اور آج جو ہم نے یہ طریقہ سیکھا ہے کہ ہم اپنے سلام کے پھیرنے سے پہلے تشہد میں دعا پڑھیں, اس دعا کو اگر حسن اخلاق کے حریص ہیں تو اس دعا کو اپنی نماز میں رکھ لیجیے. آپ کی دعا کے الفاظ ہیں, اللہم انی اعوذ بکا من منکرات الاخلاق, اللہ میں تجھ سے منکر اور برے اخلاق کی پناہ مانگتا ہوں. اگر پوری نہیں بھی پڑھ سکتے تو کم از کم اتنی پڑھ لیجیے, کیونکہ آج ہمارے معاشرے میں اور ہمارے گھروں کو, یاد رکھیے گا, آج ہمارے گھروں کو جلانے کا ذریعہ اور گھروں کی بگاڑ اور گھروں کی تباہیوں کا ذریعہ آدھی وجہ بد اخلاقیاں ہیں. بد اخلاقیاں, بدتمیزیاں, بد زبانیاں, یہ آدھی وجہ ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ فتنہ خواتین کا زیادہ ہے, یہ مردوں کے مقابلے میں, ہاں مردوں کے اندر بھی ہے, میں یہ نہیں کہوں گی کہ ان کے اندر نہیں, لیکن یہ فتنہ, زبان کا فتنہ خواتین کے اندر مردوں سے زیادہ ہے. اعتراف کرنا ہے, اللہم انی اعوذ بکا من منکرات الاخلاق, لکھے بھی کارڈز میں سب دعائیں اویلیبل, والا احوائی والا دعا, باقاعدہ ایک خوبصورت سی لمبی طویل دعائیں. لیکن اگر کچھ نہیں مانگ سکتے تو کم از کم یہ مانگ لیجیے. اور پھر آئینہ دیکھنے کی دعا بھی تو یہی ہے نا, آئینہ دیکھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا دعا مانگی تھی, اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے تو نے میرا چہرہ خوبصورت بنایا, اور بنایا ہے اس نے واقعی بنایا ہے, تو چہرے کی ناشکری سے بھی بچ جائے, یہ بھی بدترین ناشکری. آنکھیں چھوٹی ہیں, رنگ سیاہ نہیں ہے, الحمدللہ آنکھیں دیکھتی ہیں, زبان بولتی ہے, سارے اعضاء درست ہیں, اس میں ناشکری کی کیا بات ہے. اللہ جیسے تو نے میرا چہرہ خوبصورت بنایا ہے ویسے میرے اخلاق بھی خوبصورت بناتے, بڑی پیاری دعا ہے. تو یہ وہ اخلاق ہے کہ جس کے سنور گئے اس کی دنیا میں درجات کتنے بلند ہو گئے, جس کے درجات سنور گئے اس کے آخرت کے اعمال نامے کا وزن کتنا بڑھ گیا, اور جن کے سنور گئے اس کو قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم مل گیا, اور جس کے بگڑ گئے ویل لکل ہمزۃ لمزۃ بن گیا. یہ ہے اخلاق اور یہ ہے بد اخلاق. اور اخلاق کو سنوارنے کے لیے سب سے زیادہ کس چیز کی حفاظت کی ضرورت ہے, یہ تو میرا خیال ہے آپ ہم زبان ہو کے یہی بات کریں گے, سب کی زبانیں بھی اسی بات کا اقرار کریں گی کہ اپنے آپ کو اس ویل اور اس برے انجام اور تباہی اور بربادی سے بچانے کے لیے وہ اعلیٰ درجے پانے, وہ قرب رسول سے, وہ حضرت ربیعہ بن کعب نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت ام عمارہ نے کہا کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے دعا کرے کہ مجھے اور آپ میرے اہل خانہ کو جنت میں آپ کی معیت مل جائے, نسخے تو یہ موجود ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت, آپ کی ہمسائیگی, آپ کے قرب کے طریقے تو موجود ہیں, اعمال نامے کو بھارے کرنے کے تو نسخے موجود ہیں, اپنے اخلاق کو سوار. اور آج مسلمانوں کے اخلاق جتنے بگڑے ہیں اتنے غیر مسلموں کے بگڑے نہیں ہیں. ہمیں اپنی اس بد اخلاقی کا اعتراف کرنا ہے. یاد رکھیے گا اصلاح کبھی نہیں ہوا کرتی جب تک اپنی کمی کا اعتراف نہ ہو. بد اخلاقی اور یہ غصہ آج ہمارے ناک پہ دھرا ہے, اتنی جلدی غصہ اور پھر غصہ آ جائے تو اتنی جلدی بد زبانی اور بد اخلاقیاں کہ ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا کہ یہ کیسے فلو کرتی چلی جاتی. تو اخلاق کو سنوارنے کے لیے پھر سب سے زیادہ جس چیز کی حفاظت کی ضرورت ہے, ہاں دلوں کی بھی ضرورت ہے لیکن سب سے زیادہ زبان کی حفاظت کی ضرورت ہے. ایک صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا نا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے سب سے خطرناک چیز کیا ہے, تو یہاں تو ویل لکل ہمزۃ لمزۃ آپ نے کیا کہا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے راوی کہتے ہیں آپ نے اپنی زبان کو تھاما تھا اور آپ نے کہا تھا اپنی زبان کی حفاظت کر, سب سے خطرناک تمہارے لیے شاید ہے تمہاری زبان, یقیناً اتنی خطرناک ہے کہ آپ نے حدیث میں فرمایا کہ جب انسان صبح کرتا ہے تو ہر روز صبح جب وہ صبح اٹھتا ہے تو اس کے جسم کے سارے اعضاء زبان کے آگے عاجزی کرتے ہیں. تو اللہ سے ہمارے معاملے میں ڈرتی رہے, تو سیدھی رہے گی تو ہم بھی سیدھے رہیں گے,
اور اگر تو لڑ گئی تو ہم بھی بگڑ جائیں گے. تو اس زبان کی حفاظت کا وعدہ صبح صبح اٹھتے سار اپنے ساتھ روز تجدید عہد کر لیا کریں. رات کو اس کے گناہوں کی بخشش طلب کر لیا کریں اور روز صبح اٹھ کے اس کی اصلاح اور اس کو قابو میں رکھنے اور اس کو لگام میں ڈال کے رکھنے اور اس کو شکنجے میں کس کے رکھنے کا تجدید عہد روز صبح کر لیا کریں. وہ صحابی نے کہا تھا نا, حضرت عمر تو بگڑ بگڑ کے اس کو کھینچا کرتے تھے, اسی نے ساری دنیا میں مجھے مصیبتوں میں ڈالا, یہ میری زبان نے مجھے ساری مصیبتوں میں ڈالا. اور واقعی میں آپ کو بتاؤں, ہماری زندگی کی آدھے مسائل, ہماری زندگی کی آدھی مصیبتیں اور آدھے مسائل یہ زبان کی تیزی کی وجہ سے, یہ زبان کی کاٹ ہے جو آدھی ہماری زندگی میں دشواریاں ڈالتی ہے. جس کی زبانیں درست ہو جاتی ہیں وہ آدھے مسائل سے بچ جاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت جابر نے جنت میں جانے والے اعمال کے حوالے سے سوال کیا تھا, تو آپ نے حدیث میں آتا ہے آپ نے بہت ہی لمبا سا خطبہ ارشاد فرما کے پھر آپ نے خود ہی فرمایا میں تمہیں خلاصہ یا سمری بتا دوں. تو آپ نے سمری میں کیا فرمایا تھا, اپنی زبانوں کی حفاظت کرو. یہی ہے ویل لکل ہمزۃ لمزۃ. اگر زبان کی حفاظت نہیں کرو گے, لمزہ ہمزہ بنو گے, تو پھر تمہارے لیے ویل ہے. اس ویل سے, خطرے سے بچنا چاہتے ہو, جنت میں جانا چاہتے ہو, تو اپنی زبان کی حفاظت کرو. خلاصہ جنت میں جانے والے عمل کا اور جہنم سے بچنے کا خلاصہ زبان کی حفاظت. آپ نے خود فرمایا تھا نا, اگر تم میں سے کوئی مجھے اپنی زبان اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کا ذمہ دے دے تو میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. جو شخص مجھے اپنی زبان اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کا ذمہ دے دے, ان کو غلط طریقے سے استعمال نہیں کرو گے, ان کو حدود اللہ سے بڑھ کر کھلی چھٹی نہیں دے گا, اللہ کی بتائی ہوئی حدوں کے مطابق اس زبان اور شرمگاہ کو استعمال کرو گے, ان کی فطری خواہشات تمہارے ساتھ موجود ہیں, تو میں تمہیں جنت کا ذمہ دیتا ہوں. اللہ زبان کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں زبان سے نکلے ہوئے الفاظ کے لیے فرمایا وما یلفظ من قول, جو لفظ بھی تمہاری زبان سے نکلتا ہے, ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, ایک لفظ بھی جو تمہاری زبان سے نکلتا ہے نا, وہ نگران ہوشیار باش محافظ اس کو لکھنے اور اس کو رقم کرنے کے لیے موجود. ایک لفظ بھی ہماری زبان سے جب نکل جاتا ہے تو اللہ کے بڑے نگران فرشتے محافظ ایکٹیو فلی ایکٹیو اینڈ فلی ایفیشنٹ اینڈ فلی کانشیس فرشتے ہمارے زبان سے نکلے ہوئے لفظوں کو پکڑنے کے لیے اور اس کو لکھنے کے لیے موجود ہیں. کیا ہم اتنے حساس ہیں؟ آپ نے وہ جب جنت میں جانے والے اعمال کے لیے بتایا تھا نا کہ اپنی زبان کی حفاظت کرو, حضرت جابر نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری باتوں پہ بھی پکڑ ہوگی, ہماری باتوں پہ بھی پکڑ ہوگی. تو آپ نے فرمایا تھا یا جابر تیری ماں تجھے گم پائے, کیا جہنم میں منہ کے بل گرائی جانے والی زبان کی تباہ کاریاں ہی نہیں ہیں؟ یہ زبان کی تباہ کاریاں ہی ہیں جو لوگوں کو منہ کے بل جہنم میں گرا دے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ ایک شخص ساری زندگی جنت میں جانے والوں کے عمل کرتا ہے, ساری زندگی وہ جنتیوں کے سے عمل کرتا ہے, لیکن بے دہانی اور لاپرواہی سے کی ہوئی ایک بات کی وجہ سے جہنم میں گرا دیا جاتا. تو یہ جو مزاق میں تو مزاق سے کہا تھا, آئی ڈنٹ مین ٹو, ہم کبھی احساس, بس اوقات احساس ہی نہیں ہوتا کہ ہمارا مزاق کسی کی زندگی کی کوالٹی کو چینج کر کے رکھ دیتا ہے, کسی کو کتنی راتیں تڑپنے اور بیدار کرنے اور اس کی راتوں کی نیندیں اڑا دیتا ہے کسی کا مذاق. اور بے دہانی سے نکلی ہوئی بات کتنے لوگوں کی عزتیں آبروئیں خاک میں ملا کے رکھ دیتا ہے, کتنے لوگوں کے گھر توڑا کے رکھ دیتا ہے. زبان سے بے دہانی سے نکلی ہوئی بات کیا خیال ہے, ایسے کرتی نہیں کہ آپ نے اور میں نے معاشرے میں گھومتی ہیں پھرتے ہیں, آپ بھی میں بھی, کیا ذرات دیکھے نہیں ہیں زبان کی تباہ کاریوں کی؟ نہ سیریس طریقے سے زبان سے بات نکال دی, کسی کی عزت آبرو کا تماشا لگا دیا اور اس کو بے آبرو کر دیا معاشرے میں, گھر ٹوٹ جاتے ہیں, دل ٹوٹ جاتے ہیں, اور دلوں کے ٹوٹنے کی تو شاید پرواہ ہی نہیں ہے نا. تجوریاں نہ لوٹے ایمان لوٹ جائے. یہ زبان کو بے دھیان استعمال کرنا واقعی ایمان کو لوٹ لینے والا کام ہے. تو زبان کی وہ تباہ کاریاں, اخلاق کی بد اخلاقیاں یہ بیل کا ذریعہ بن جائیں گے, وہ چاہے گالی گلوچ جائیں. حدیث کے الفاظ ہیں مسلمان کا مسلمان کو گالی دینا فسق ہے,
مسلمان کا مسلمان کو گالی دینا فسق ہے, کوئی مسلمانوں کو گالی دینے والا فاسق ہے. اور منافق کون ہے؟ وہ کلمہ گو ہے, کلمہ پڑھا ہے لیکن گالیاں دیتا تو پھر وہ کون ہے؟ وہ مومن نہیں ہے, وہ فاسق ہے حدیث کے لیے. اب اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ منافق کی چار نشانیاں ہیں, اگر اس کے اندر وہ چاروں ہیں تو وہ پکا منافق ہے. اس میں سے چوتھی صفت کیا تھی؟ جب وہ لڑائی کرتا ہے تو وہ گالی پکتا ہے. وَإِذَا خَاصَمَ فَاجَرَ, جب وہ جھگڑا کرتا ہے, جب وہ لڑائی کرتا ہے, پھٹ پڑتا ہے, وہ گالی پکتا ہے, بد زبانی کرتا ہے, بد اخلاقی کرتا ہے, گالی گلوچ کرتا ہے. ہم سب اپنا محاسبہ کریں. یاد رکھیے گا, وہ کلمہ گو ہے لیکن لڑائی جھگڑے میں غصے میں آ کے وہ پھٹ پڑتا ہے, بد زبانی, بد اخلاقی, گالی گلوچ, لان تان, تشنے, شکوے, شکایتیں اور بد زبانی کرنے والا کلمہ گو نمازی ہونے کے باوجود, شاید ایک مدرس قرآن ہونے کے باوجود, حدیث نے اس پر صحیح بخاری کی حدیث نے اس پر نفاق کا ٹیٹا لگا دی, اس کے اندر نفاق کا رنگ ہائی لائٹ کر دیا. اور نفاق کا انجام آپ اور میں سب کچھ جانتے ہیں. ان المنافقین فی الدرک اسفل من النار, سارے کے سارے منافق جہنم کے سب کے نچلے درجے میں. یہ ہے زبان کی تباہ کاری, یہ ہے ویل اللہ کلیہ ہم ازاد دل و مزاد. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی ساری زندگی کسی ملازم کو بھی بد زبانی سے پیش نہیں آئے تھے. حضرت انس کہتے ہیں, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ گواہی دیتے ہیں, آپ فرماتے ہیں کہ میں جتنی دیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہا, آپ نے کبھی مجھے گالی نہیں دی, آپ نے کبھی مجھے برا بھلا نہیں کہا, آپ نے کبھی میرے ساتھ زیادتی نہیں کی. آپ دیکھیں کہ آج بسا اوقات لوگوں نے گالی کی عادت ایسے اپنا رکھی ہے کہ لوگ ایز اے پارٹ آف اسپیچ گالی کو اپناتے ہیں, پارٹ آف اسپیچ بن گیا بس اوقات کی گالی کی روز. اور ان کو منع کیا جائے تو کہتے ہیں میں کیا کروں, مجھے اتنی عادت پڑ گئی ہے, میں سے عادت ہی چھوڑی جاتی. پھر کچھ لوگ مزاق میں گالی, ان کا مزاق ہی یہ ہوتا ہے کہ چار پانچ گالیاں جو ہیں ان کو اضافہ کر کے اپنی بات کو بہت انٹرسٹنگ بنا دیا جاتا ہے. اور ایسوں کو روکا جائے تو لوگ کہتے ہیں میں تو مزاق سے کہہ رہی تھی, میں کون سا کوئی سیریسلی دے رہی تھی. اور پھر غصے میں تو گالی گلوچ بہت ہی کامن ہے, غصے میں تو گالی گلوچ بہت ہی کامن ہے. اس وقت کہا جائے کہ غصے میں گالی نہ ہوتی, کہتے نہیں مجھے غصہ اتنا زیادہ آ جاتا ہے, پھر اس وقت مجھ پر کچھ عادت نہیں چھوٹتی, کچھ نان سیریس طریقے سے ہو جاتی ہیں اور کچھ بے قابو ہو کے ہو جاتی ہیں. گالی جو بھی دے گا وہ کلمہ گو ہے تو وہ یا فسق کا رنگ ہے یا وہ نفاق کا رنگ ہے. اللہ فسق اور نفاق کے رویے سے بچنے اور اس ویل کے انجام سے اپنے آپ کو پر وقت بچانے کی توفیق عطا فرمائے. ہاں جی, حفاظت کے لیے رکھے ہیں اللہ نے دانت, بالکل صحیح ہے. لیکن یہ کہاں کاٹتے ہیں گالی دیتی بھی زبان کو؟ یہ تو لگتا ہے اور ایسے آلے ہیں کہ اس کو تیز کرے زبان کو, اور یہ تو زبان کی تلوار کو, آج کی امت کے دانت تو شاید زبان کی دھار کو اور تیز کرنے کے آلے بن گئے, اس کی تیزی, اس کی کاٹ کو اور تیز کرتے ہیں, ایسا ہی. اور ڈبیا ہر وقت کھلی رہتی ہے ہونٹوں کی. مذاق کرنا, مذاق کرنا, سورہ حجرات میں اللہ نے فرما دیا لا یسخر قوم من, کوئی دوسرا دوسرے کا مذاق نہ اڑائے. یہ کیا ہے؟ یہ بھی تو زبان کی تباہ کاری ہے نا. وہی لوگ نے کلی حمز آتی, وہ جب وہاں آگے دیکھا پھر کبھی اس کی چال, کتنا مذاق اڑایا جاتا ہے ہمارے معاشرے میں, کتنا زیادہ مذاق اڑایا جاتا ہے ہمارے معاشرے میں. اور سورہ حمزہ چاہے بڑی ہی مستعدی سے اپنی نماز میں ادا کری جا رہی, سورہ حمزہ کی چھوٹی سی سورت ہے جو اکثریت کو یاد ہے, اکثریت کو یہ سورہ حمزہ یاد ہے, اکثریت یہ سورہ حمزہ اپنی نماز میں پڑھ بھی رہی ہے, لیکن اس کے باوجود مذاق جاری ہے. ویل کی وعید میں اپنی زبان سے ادا کرنے کے بعد وہی رویہ, یہ جہالت کا ایک طریقہ ہے نا. مذاق کسی شکل میں, کسی کی شکل کا اڑایا جا رہا ہے, کسی کی چال ڈھال کا, کسی کے لباس کا, کسی کے بیٹھنے اوڑھنے کا, کسی کے بولنے کے انداز کا, کسی کی مہمان نوازی کا. ایک تو مہمان نوازی کے بہت مذاق اڑے, کیا پکا تھا؟ ہاں صرف یہ پکا تھا. یہ ہمیشہ ہی ایسے کرتی ہے. اللہ کے بندوں, اپنا وقت, اپنا صلاحیت, اپنا مال نکال کے تمہیں بلا کے تمہارے لیے دسترخوان سجایا اور پھر اسی دسترخوان کا مذاق اڑایا جا رہا ہوتا ہے, مہمان نوازی جیسے خوبصورت عمل کا مذاق اڑایا جا رہا ہوتا ہے, اور فل فل توا گھر میں لگایا جا رہا ہوتا ہے. وہ
کسی کے پہننے اوڑھنے کھانے پینے چلنے شکل گھلیے اس کے لب و لہجے کسی چیز کا مذاق چاہے احساس برتری کی وجہ سے اپنے تکبر اور تفاخر کی وجہ سے وہ اتنا گھمنڈ اور تکبر میں کہ وہ انسانوں کو تو شاید کیڑا مکوڑا سمجھتا ہے اپنا تخت مشق سمجھتا ہے لوگوں کا مذاق کر کے میں اپنا دل بہلا لیتا ہوں وہ چاہے غرور میں آ کے کسی کا مذاق اڑایا جائے کسی کو حکیم سمجھ کے اس کو ذلیل کرنے کے لیے اس کا مذاق اڑایا جائے یا احساس کمتری انفیریورٹی کمپلیکس ہے کوئی مجھ سے اوپر ہے میں مذاق اڑا کے اس کی لیگ پلنگ کر کے اس کو نیچے کروں گا کسی شکل میں مذاق اڑایا جا رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ مجھے اگر ڈھیر سا بھی مال دیا جائے تو میں یہ پسند نہیں کروں گا کہ میں کسی کا مذاق اڑاؤں یہاں مال لگا کے پارٹی برپا کر کے تو پھر مذاق اڑایا جاتا ہے آپ نے فرمایا میں ڈھیر سا مال بھی دیا جاؤں تو میں یہ پسند نہیں کروں گا کہ میں کسی کا مذاق اڑاؤں ہلاکت اور تباہی اور بربادی مذاق اڑانے والے کے لیے کیسی ہے حدیث میں الفاظ موجود ہے وائل لکل ہمزۃ لمزۃ حدیث میں الفاظ موجود ہے دنیا میں مذاق اڑانے والے کا موت سے پہلے کیا ہوگا اور موت کے بعد کیا ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص جو دنیا میں کسی کا مذاق اڑاتا ہے یہی ہے ہلاکت یہی ہے تباہی یہی ہے بربادی مذاق اڑانے کی اور ہمزہ اور لمزہ کی وہ شخص جو دنیا میں کسی کا مذاق اڑاتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ اپنے ذمے لے لیا ہے کہ اس کو موت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک اس کو اسی حالت میں مبتلا نہ کر دے اور لوگ اس پر ہنس نہ لیں یہ ہے دنیا کا ویل یہ ہے دنیا کی ہلاکت اور تباہی اور بربادی دنیا پر ہنسو گے اللہ تمہیں اسی حال میں ڈال کے کسی کی چال ڈھال پر ہنسو گے تمہیں کیا پتا کل تمہیں کون سی بیماری آنی ہے کسی کے چہرے پر ہنسو گے تمہیں کیا پتا کل تمہارے اپنے چہرے کا حلیہ کیا ہونا ہے کسی کی مانی تندی کا مذاق اڑاؤ گے تمہیں کیا پتا یہ مال تمہارے پاس ہمیشہ نہیں رہنا یہ ہے دنیا کی بربادی اور یہ ہے دنیا کی ہلاکت مذاق اڑانا اللہ اسی حالت میں مذاق اڑانے والے کو مبتلا کرتا ہے اس کی موت سے پہلے اور لوگ اس کی اسی چیز پر ہنستے اللہ نے یہ کام اپنے ذمے لے لیا ہے اور موت کے بعد ہلاکت اور بربادی مذاق اڑانے والی کی آپ کو پتا ہے نا کہ روح کو آسمان کی طرف لے جایا جاتا ہے اور اس وقت مرنے والے کی روح کے ساتھ مذاق اڑانے کے لیے حدیث میں الفاظ آتے ہیں کہ وہ شخص جو دنیا میں لوگوں کا مذاق اڑاتا تھا پھر آسمان کے دروازوں پر اس کی روح سے مذاق اڑایا جاتا ہے آسمان کے دروازے کو کھٹکھٹایا جاتا ہے آسمان کے دروازے کے فرشتے اس کے بابت پوچھتے ہیں دروازہ کھولا جاتا ہے وہ روح اندر داخل ہونے ہی والی ہوتی ہے تو دروازہ پٹک کے بند کر کے اس کو زمین پہ پھینک دیا جاتا ہے روح پھر آسمان کی طرف لے جائی جاتی ہے یہ موت کے بعد ہی اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے یہ ہے ویل یہی ہے خلاقت اور یہی ہے بربادی جنت کے آٹھوں دروازوں پر اس مذاق اڑانے والے کی روح کے ساتھ ایسے کی مذاق اڑایا جاتا ہے اور آٹھویں دروازے پر جب اس کو زمین پر پھینکا جاتا ہے تو فرشتے اسے کہتے ہیں تو جیسے دنیا میں لوگوں سے مذاق اڑاتا تھا آج تیرے ساتھ ویسے ہی مذاق اڑایا جا رہا ہے یہی ہے ہلاکت اور یہی ہے بربادی دنیا میں موت سے پہلے بربادی اور موت کے بعد اس روح کے ساتھ وہی مذاق اڑائیں گے فرشتے آسمانوں کے فرشتے جنت کے دروازوں کے فرشتے اس مذاق اڑانے والے روح کا مذاق اڑائیں گے گالی گلوچ مذاق اور پھر تانے تشنے شکوے شکایتیں یہ بھی کیا ہے یہ بھی ہمزہ لمزہ ہے تانے تشنے دینا شکوے شکایتیں کرنا سورہ الحجرات میں آیا ہے وَلَا تَلْمِزُوا أَنفُسَكُمْ ایک دوسرے کو تانے تشنے نہ دیا کرو شکوے شکایتیں نہ دیا کرو کسی کو حقیر یا ذلیل کرنے کے لیے اس کو تانے دے اس کو اس کے نسب کے اس کے خاندان کے اس کی فقیر ہونے کے اس کے کمزور ہونے کے اس کے بیمار ہونے کے اس کے بد شکل ہونے کے اس کے پھوہڑ ہونے کے اس کے لاعلم ہونے کے تانے تشنے دینا کیا خیال ہے معاشرے میں نظر نہیں آتا جو زوراور ہے وہ دوسرے کو تانے دیتا ہے کہیں ساس بہو کو دیتی نظر آتی اور کہیں بہو بیمار ساس کو دیتی نظر آتی جہاں جس کا زور چلتا ہے وہ دوسرے کو تانے تشنے دیتا نظر آتا ایک دوسرے کو تانے تشنے نہ دیا قرآن کا لا ہے وَلَا تَلْمِزُوا أَنفُسَكُمْ گھر ٹوٹ گئے دل ٹوٹ گئے رشتے ٹوٹ گئے اپنے چھوٹ جاتے ہیں اس سے اور پھر زبان کے ساتھ عیب جوئی کرنا
وَلَا تَلْمِسُوا أَنفُسَكُمْ ایک دوسرے کے عیب نہ نکالا کرو. یہ بھی زبان نہیں کا فتنہ ہے. کیا ہے ہلاکت؟ ایک دوسرے کے عیب نکالنے ڈھونڈنے اور پھر ان کو بیان کرنے کی ہلاکت کیا ہے؟ قرآن نے تو وَلَا تَلْمِسُوا بھی کہا ہے اور وَلَا تَجَسَّسُوا بھی کہا ہے. سورہ حجرات ہی میں آتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کسی کے عیبوں کے پیچھے لگتا ہے اللہ اس کے عیبوں کے در پہ ہو جاتا ہے. میرے بندوں کی عیب تلاش کرو گے؟ جاتے کہوں میں تمہارے عیبوں کے پیچھے لگ جاؤں. یہاں تک کہ اس کو اپنے گھر میں بھی ذلیل اور رسوا کر دیتا ہے. جو کسی کی عیب کھولے گا اللہ اس کے عیب کھولے گا. جو کسی کے عیبوں کو پردہ ڈالے گا اللہ اس کے عیبوں کو پردہ ڈالے گا. کسی کے عیبوں پہ پردہ کھولو گے تو دنیا میں اور حشر میں تمہارے پردے بھی کھل جائیں گے. یہی ہلاکت ہے. کیا ہم میں سے کوئی چاہتا ہے کہ ہمارے عیبوں پہ سے پردہ اتر جائے؟ کتنے عیب ہیں؟ تھوڑے ہیں. ذرا تنہائی میں بیٹھ کے اپنے عیبوں کا اگر جائزہ لیں تو ان عیبوں میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہوگا کہ ہم کسی کے سامنے ظاہر کرنے کے بارے میں سوچنے کا تصور بھی کر سکیں. سوچ سکتے ہیں ہمارے دلوں کے اندر جو عیب ہے، ہمارے رویوں کے اندر جو عیب ہے، ہم سوچ سکتے ہیں کہ وہ عیب کسی کے سامنے کھل جائے؟ یہی تو ہلاکت ہے، یہی تو تباہی ہے. کسی کی عیب کھولو گے تو اللہ تمہارے عیب کھول دے گا. یہی تباہی، تباہ ہو جائے گا وہ شخص جس کے عیب کھل گئے، برباد ہو جائے گا، ناکام ہو جائے گا وہ شخص جس کے عیب کھل گئے. اور پھر ہم مزہ غیبت کرنے والا ہے. غیبتیں کرنے والا کیسے برباد ہوتا ہے؟ غیبتیں کرنے والا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غیبت کے حوالے سے قرآن نے فرمایا لا یغتب، اور قرآن کا لا کا ارتکاب کرنے والا تو بچا نہیں کرتا، وہ تو فلا نہیں پاتا. گلا کے لا کا، قرآن کے لا کو کرنے والا تو فلا نہیں پاتا. لا یغتب، اللہ نے کہا کیا تمہیں سے کوئی ایک چاہے گا کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ فقر تم ہو، تم تو اس سے کراہت کرو گے. یہی تو بربادی ہے، یہی تو تباہی. اور واقعتاً ایک دوسرے کی غیبت کرنا، حقیقتاً کسی دوسرے مسلمان بھائی کا گوشت کھانے والا عمل اور رویہ ہے. آپ کو وہ تباہی اور ہلاکت کا واقعہ یاد ہے نا کہ وہ تو عورتیں روزے کی حالت میں تھیں اور انہوں نے روزہ رکھا ہوا تھا اور غیبتیں کی تھیں، کیسے برباد ہوئی تھی، ذلیل اور رسوا ہو گئی تھی پوری محفل کے سامنے. پیٹ میں درد اٹھا تھا روزے کی حالت میں، غیبت کی، پیٹ میں درد اٹھا، مسئلہ آپ کے پاس آیا، آپ نے بلوا بھیجا، ایک برتن منگوایا گیا، آپ نے کہا کہ اس میں پیک کرو، ساری محفل کے سامنے رسوا ہو گئی تھی. اس گئے میں کیا تھا؟ اچھا خون، گوشت اور پیٹ. دوسری کو کہا گیا تو اس کے ساتھ بھی وہی تھا. آپ نے تاکید فرما دی اس ہلاکت، اس بربادی سے بچ جاؤ، آئندہ ایسا نہ کرنا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی غیبت کے لیے فرمایا تھا کہ غیبت زنا سے بھی برا گناہ ہے. سمجھ آیا مطلب؟ ویل لکل ہمزۃ لمزہ. زانی سے زیادہ گناہگار ہے غیبت کرنے والا، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ زانی کا گناہ تو اللہ معاف کر دے گا، غیبت کرنے والے کا گناہ اللہ معاف نہیں کرے گا، الا یہ کہ وہ شخص خود اس کو معاف کرے. اور کیسا وہ غیبت کرنے والے کا انجام ہے، اور کیسا ویل، اور کیسی جہنم ہے. صرف ویل اور جہنم کی گہری کھائی نہیں ہے غیبت کرنے والے کے لیے، آپ کو تو اپنی آنکھوں سے شب معراج کے موقع پر اس ہمزہ لمزہ غیبت کرنے والوں کا تو انجام آپ کو آنکھوں سے دکھا دیا گیا. شب معراج مناتے پھرتے ہیں، شب معراج مناتے ہیں، شب معراج پہ خیراتیں دیتے ہیں، شب معراج کے اوپر روزے رکھتے ہیں، شب معراج کی رات کی عبادت کرتے ہیں. وہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کا مشاہدہ تھا، ویل لکل ہمزہ لمزہ، صرف ویل جہنم کی گہری کھائی نہیں تھی، اس ویل میں دکھایا کیا گیا؟ یہ غیبتیں کرنے والوں کو دکھایا گیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. کچھ لوگوں کے ناخن جو ہیں وہ سرخ تانبے کے ہیں، اور وہ اپنے سینے اور اپنے چہروں کا گوشت نوچ نوچ کے کھا رہے تھے. یہ وہ لوگ تھے جو غیبتیں کرتے تھے. امید ہے ویل لکل ہمزہ لمزہ کا انجام سمجھ آ جائے. پوچھا گیا یہ غیبت کیا ہے؟ آپ نے کہا کہ تو اپنے کسی مسلمان بھائی کا ذکر اس کی غیر موجودگی میں ایسے کرے کہ اس کو اچھا نہ لگے. یہ ہمزہ ہے، غیر موجودگی میں کر رہا ہے، اس کی غیر موجودگی میں اس کا ذکر ایسے کرے کہ
उसको मालूम हो जाए तो उसको अच्छा ना लगे. तो सहाबा ने पूछा क्या अगर उसके अंदर ऐब हो तब भी? आपने कहा हाँ, अगर उसके अंदर ऐब है तो वो गीबत है और अगर उसके अंदर वो ऐब नहीं है तो वो फिर तोहमत और झूठ है. हुमजा लुमजा चुगली खाने वाला भी है और चुगली खाने वाले का भी ये हलाकत और बर्बादी हमारे सादिक अल अमीन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कान से आवाज सुनी थी. सही बुखारी की हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना के करीब एक खुले बागात में से कहीं से गुजर रहे थे. सहाबा इकराम की जमात साथ थी. रावी कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह से गुजर रहे थे, वहां पे खड़े हो गए और आपने फरमाया कि मुझे दो लोगों की कब्रों में उनके अजाब की आवाजें सुनाई जाए. यही थी खलाकत. ये कब्र में खलाकत है, तबाकी है, बर्बादी है. कब्र में अजाब दिया जा रहा है उन दो लोगों को. पूछा गया, आपने खुद ही बताया कि ये कौन से लोग हैं. आपने मेरे साथ सही बुखारी की हदीस पढ़ी हुई थी. पूछा गया ये कौन से दो लोग हैं, इनको किस बात पर अजाब दिया जा रहा है. आपने फरमाया था कि ये दो गुनाह कैसे थे. एक तो ये पेशाब के छींटों से नहीं बचता था, यानी बाकी और तहारत का इत्माम नहीं करता था. और दूसरी बात ये है कि वो चुगली खाता फिरता था, चुगलियां खाता फिरता था गली में कुचों में. एक सहेली, एक बहन, एक नंद, एक खाला, एक पुप्पी के घर में चुगलियां खाती फिरती थी वो बीच वालों. चुगली क्या होती है? वो गीबत होती है जो बुनियादी तौर पर की किस नियत से जाती. गीबत तो इसलिए होती है ना कि चलो किसी का ऐब बयान किया जा रहा है, उसके पीछे और कोई बुरी इंटेंशन नहीं होती, ये गीबत है. बस आओ खुद ही बजाते खुद इतना बुरा काम है, लेकिन नियत और इंटेंशन सिर्फ मजाक उड़ाने की और गीबत करने की होती है, उसका ऐब हाईलाइट करने की होती है या उसकी कोई कमी को हाईलाइट करना. और अगर कमी नहीं है तो फिर वो तोहमत लगाने की होती है. लेकिन चुगली क्या है? चुगली वो गीबत है जो दो लोगों को लड़ाने की नियत से की जाती है, दो घरानों को लड़ाने की नियत से की जाती है. गीबत भी की, अक्सर उसमें झूठ भी होगा, अक्सर उसमें तोहमत भी होगी और फिर नियत भी क्या होगी? कटा रहमी की, फितने की, फसाद की. ये कौन है? वाइजा की लहुम ला तुफ्सिदु फिल अर्ज़ क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून अला इन्नहुमुल मुफ्सिदून वलकिन ला यशअलून. ये मुनाफिक है, ये मुनाफिक है जो चुगली खाता फिरता है. उसका मकसद ही लोगों को लड़ाना है. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी कानों से ये आवाज सुनाई गई. क्या मुझे बताएं जिसके कब्र की अजाब की आवाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सुनी और उम्मत को बता दी, क्या वो तबाही और हलाकत नहीं है वो चुगली? क्या वो आवाज जो सादिक और अल अमीन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाई थी फिर सही हदीस के जरिए हम तक पहुंचा दी गई, क्या वाकई वो चुगली खाना, क्या अब भी कोई शक रह जाएगा कि वो हलाकत और बर्बादी है? तो अल्लाह सुभाना ताला हमें ये अपने इखलाक की बद इखलाकियां संवारने की तौफीक अता फरमा दे. अच्छा जी, और किसके लिए है? अल्लज़ी जमअ मालन वअद्दा. ये कौन सा शख्स है? और बैल और हलाकत और तबाही और बर्बादी किस शख्स के लिए? जो माल जमा करता है और जमा करने के बाद उसको गिन गिन के रखता है. अच्छा, अब मैं मिलीनियर बन गया? 99 हाँ जी, 99 के चक्रों में पड़ गए. अच्छा, अब मैं लखपति बन गया. अच्छा नहीं, अब मैं करोड़पति बन गया. अब मैं मल्टी मिलीनियर बन गया. अब मैं बिलियनियर बन गया. अब मैं पता नहीं क्या बन गया, है ना? ये वो गिन गिन के रखता है उसको बढ़ाने के चक्कर में. और वो गिनता और ये समेट समेट के रखता है. उसका ख्याल भी ये है कि उसका माल अखलदा वो हमेशा रहेगा. माल से इतनी शदी क्या रवैया शख्स का? वो जो हमने सूरह कासर में पढ़ा था, माल को कसरत से जमा करने का शौक है, माल को ज्यादा से ज्यादा जमा करने का शौक है. फिर जमा किए हुए माल को गिन गिन के बढ़ाने बढ़ाने और ज्यादा होने की कसरत उसको और खुश करती है. ये रवैया है. और दूसरा उसका ये ख्याल है कि ये माल अखलदा हमेशा रहेगा. एक तो उसका ख्याल है कि माल हमेशा मेरी ही तिजोरी में रहना है, मैंने ही यहाँ पे सदा रहना है, इस माल के ऊपर बैठे रहना है. दूसरा उसका ख्याल है मेरे पास नहीं तो रहेगा तो मेरे घराने में, मेरे बेटे के पास रहेगा, मेरे पोतों के पास रहेगा. ये जो 8-10-20 फैक्ट्रियां मैंने बना दी है, मेरे बेटों, मेरे नवासों, मेरे पोते पोतियों में ट्रांसफर होगी, रहेगी हमारी, ये बेसिकली हमारी चीज है. लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द. उसने तो अपनी इमानत में से खोल के मुझे दी थी. अल्लाह बेहतरीन वारिस है.
لیکن اس کا خیال ہے کہ میرے اور پھر اس کا یہ خیال ہے کہ ہمیشہ رہے گا مالداروں میں سے بہت لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے میرے پاس جو اتنا مال ہے اس کے ذریعے میں خوب خوب صدقہ خیرات کر کے یہی مال میری آخرت اور عاقبت کو سنوارنے کا ذریعہ بھی بن جائے گا. یہ مال دنیا میں بھی مجھے سہولت دے رہا ہے اور آخرت میں بھی میری سہولت کا ذریعہ بنے گا, آخرت میں بھی میری نجات اور سفارش کا ذریعہ بن جائے گا. یہ کون سا شخص ہے, اس کے دل میں کیا ہے؟ وہی جو ہم نے پچھلی دو سورت میں پڑھا الحاکم التکاثر, اور پیچھے ہم نے پڑھا ان الانسان لربہ لکنوت وانہ لذالک لشہید وانہ لحب الخیر لشدید. ارے تم تو گھوڑے سے بھی زیادہ بدتر ہو, تم تو اپنے رب کے بڑے ناشکرے ہو, اور تمہیں پتا ہے کہ تم اپنے رب کے ناشکرے ہو, اور تمہارے ناشکری ہونے کی وجہ بنیادی طور پر یہ ہے کہ تم مال کی محبت میں بڑے الجھ گئے. یہ دوسری وجہ, مال کی شدید محبت یہ واقعی غفلت میں ڈال دیتی, اللہ کے حقوق سے غافل کر دیتی ہے, اللہ کے بندوں کے حقوق سے غافل کر دیتی ہے, نمازوں سے, تہجد سے, قرآن سے, جہاد سے, ہجرت سے, جمعوں سے, ہر چیز سے غافل کر دیتی ہے, زکات کی ادائیگی سے غافل کر دیتی ہے, صدقات کی ادائیگی سے غافل کر دیتی ہے, ایسے نہیں کرتی, بیوی بچوں کے اولاد کے حقوق سے غافل کر دیتی, صبح سے شام تک مال کمانے اس کو گر گر کے بڑھانے کے چکر. ایک تو یہ غفلت میں ڈال دیتی ہے مال کی کثرت, اور دوسرا یہ مال کی کثرت کیا کرتی ہے, دل میں کون سے گندے جذبے آ جاتے ہیں, ہرس, بخل, ہوس, لالچ اور تما, یہ آتے ہیں نا. جب مال کو گن گن کے بڑھانے کا چکر آ جاتا ہے تو پھر دل میں صرف مال کی محبت ہی, یہ ایسا گندا جذبہ ہے, یہ اکیلا رہتا نہیں ہے, پھر اور بڑے گندوں کو ساتھ لے کے آتا ہے. یہ دل کو حریص بنا دیتا ہے, ہوس, تما, لالچ چھپ چھپ کے گھر میں اپنی تصویریں بنا لیتی ہیں. پھر وہ بخیل بھی بن جاتا ہے, اس کا مال کون سا خزانہ بن جاتا ہے, کنز بن جاتا ہے. یہ کنز اس کے گلے کا توک بنا دیا جائے گا, یہی تو ہے ویل سیطوفقون, ہے نا. قرآن نے کہا تھا نا سورہ آل عمران میں کہ تمہارا خیال ہے کہ تم بخل کرو گے تو یہ تمہارا بخل تمہارے حق میں بہتر ہے, بل ہوا شر لہم سیطوفقون, یہ تمہارے بخل کا مار تمہارے گلوں کا توک بنے گا, وہ گنجے سانپ کی شکل میں تمہارے گلے میں ڈالا جائے گا اور وہ تمہاری بچوں کو چیرے گا, یہی تو ہے ویل. مجھے بتائیں وہ زیادہ جمع کیا ہوا مال نجات کا ذریعہ بنے, وہ تو ہلاکت اور بربادی اور تباہی ہوگی, جس کے گلے میں وہ سانپ ہوگا اور وہ اس کی بچوں کو چیر کے کہے گا نہ مالوں کا نہ کنزوں کا, یہی تو ہلاکت ہے مال کے جمع کرنے کی. یہ ہلاکت اور یہ بربادی ہم نہیں جانتے کہ مال کو جمع کر کے بڑھانے کا جس میں شوق ہے اور اس پہ زکاتیں ادا نہ کرنے کا تو طریقہ ہے, اس کو منہ کے بل لٹا کے اس کو تختیوں کے ساتھ اور ان کے ساتھ داغا جائے گا, کیا یہ ہلاکت اور بربادی نہیں ہے؟ جس کو 50,000 سال کی دورانیے کے مدت میں منہ کے بل لٹا کے اس کے پشت کو اس کے سونے چاندی کے تختیوں سے داغا جائے گا, کیا یہ ہلاکت اور بربادی نہیں ہوگی؟ تو اور کیا ہوگی؟ اور حرص کے لیے آپ نے فرمایا, یہ حرص, یہ مال کی محبت کیسے ہلاکت اور بربادی سے دوچار کرتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حرص اور حوث ایمان کا وہ نقصان کرتی ہے جو اگر ایک بھوکا بھیڑیا بھی بکریوں کے ریوڑ پہ چھوڑ دیا جائے تو وہ اتنا نقصان نہیں کرتا. یہی ہے ہلاک جس کا ایمان لوٹ گیا. حرص ایمان لوٹنے کا ذریعہ, حرص ایمان کو برباد کرنے کا ذریعہ, حوث ایمان کو آگ لگا دینے کا ذریعہ. جس کا ایمان لوٹ گیا کیا وہ ہلاک نہیں ہوگا, برباد نہیں ہوگا؟ اس کے پلے رہ کیا جائے گا؟ مال ایمان رہ جائے گا, ایمان چھوٹ جائے گا, ایمان ٹوٹ جائے گا. اب کیا بربادی ہے اس مال کو جمع کرنے کے شوق اور اس کو اللہ کی راہ میں نہ خرچ کرنے کے رویے کی, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, روز صبح دو فرشتے اور روز شام کو دو فرشتے آسمان سے اترتے. یہی ہے ہلاکت اور یہی ہے بربادی, مال کو سمیٹنے اور مال کو بڑھانے کے شوق. روز صبح دو فرشتے, روز شام کو دو فرشتے آسمان سے اترتے ہیں اور کیا کہتے ہیں, الہی خرچ کرنے والوں کے مال میں برکت ڈال اور روک رکھنے والوں کا مال برباد کر دے. الذی جمع مالا وعددا, یہ ہلاکت اور بربادی کی دعا تو روز فرشتے کرتے ہیں سورت کے حوالے سے. اللہ یہ سورت میں اور آپ ہمارے حافظے میں بھی ہے, ہم نمازوں میں بھی پڑھتے ہیں. اللہ یہ تین رویوں سے بچ کر اللہ اپنے آپ کو ہلاکت اور بربادی کے کڑے سے بچانے میں کامیاب کرتے ہیں. یہ سورت ہمیں کیسی ہلاکت ہے, ایسی ہلاکت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا
وَاِلُّ لِكُلِّ هُمَزَةِ الْهُمَزَةِ کے لئے آپ نے پوچھا تمہیں پتا ہے میری امت کا فقیر کون ہے میری امت کا فقیر کون ہے آپ نے فرمایا میری امت کا فقیر وہ شخص ہوگا مسکین پہلے آپ نے سوال کی میری امت کا مسکین کون ہے آپ نے فرمایا میری امت کا مسکین وہ شخص ہوگا جو ڈھیر سی نیکیاں لے کر آئے گا لِکُلِّ کے الفاظ یہاں پہ غور کر لیجئے گا ابھی آپ کو کلی سمجھ آ جائے گا میری امت کا مسکین وہ شخص ہوگا جو ڈھیر سی نیکیاں نماز روزے زکات حج پتہ نہیں کیا کیا کچھ لے کے آئے لیکن اس کا قیامت کے دن حال کیا ہوگا کسی کو گالی دی ہوگی کسی کی غیبت کی ہوگی کسی کے ساتھ ظلم کیا ہوگا کسی کا حق مارا ہوگا لِکُلِّ هُمَزَةِ سمجھ آیا لِکُلِّ نمازی روزے دار پرہیزگار وہ سب اس کلی کی صفت میں آ جاتے ہیں اس لسٹ میں آ جاتے ہیں اگر اس نے ہمزہ نمزہ کیا ہے تو ہر ایک ہمزہ نمزہ کرنے والے کے ساتھ ہی معاملہ ہوگا اتنی نیکیاں لے کے آیا یہ بدقسمت لیکن کسی کو گالی دی کسی کے ساتھ چغلی کی کسی کا حق مارا کسی کے ساتھ ظلم کیا یہ سب نمزہ ہمزہ ہی ہے اور پھر ہو گیا کیا اس مسکین کا اس کی ساری نیکیاں اس کے مظلوموں کو دے دی جائیں گی اور جب اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گے اب صحیح فقیر بنے گا لوگوں کے گناہ اس کے پلڑے میں ڈال دیے جائیں گے سمجھ آیا ویل کا مطلب کیا وہ شخص ہلاک نہیں ہو جائے گا کیا وہ ہمزہ لمزہ برباد نہیں ہو جائے گا اس دن تباہ نہیں ہو جائے گا وہ جو نیکیاں کتنی مشکل سے میں اور آپ اکٹھی کرتے ہیں اس دن خالی ہاتھ رہ گیا برباد ہو جائے گا اور پھر برباد ہو کے جائے گا کہاں جہنم میں ایسا پھینکا جائے گا کہ 70 سال کی مسافت کے بعد اس کی تہہ میں گزرے اور تہہ میں پہنچ کے حال کیا ہوگا کہ وہ اپنے چہرے اور اپنے سینے سے گوشت نوچ نوچ کے کھائے گا اور جمع کرنے والے کے لیے ہلاکت اور بربادی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کا فقیر کون ہے تمہیں پتہ ہے میری امت کا فقیر کون ہے آپ نے خود ہی بتایا میری امت کا فقیر وہ شخص نہیں ہے جو مال نہیں رکھتا میری امت کا فقیر تو وہ ہے جو بہت سا مال رکھتا ہے کیسا ہے الذی جمع مالا وعددا یحسب ان ماله اخلدا اس لیے جمع کر کے رکھتا ہے مال میری امت کا فقیر وہ شخص ہے جس کے پاس ڈھیر سا مال تھا یہ کام کر کے آیا تھا اس نے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کیا تھا اس نے جنت کی خریداری کے لیے خرچ نہیں کیا تھا اتنا مال ہونے کے باوجود اس مال کو اس نے صدقہ جاریہ نہیں بنایا یہ امت کا فقیر ہوگا یہی ہے اس مال کے حریص کے لیے ویل اس کی ہلاکت اس کی تباہی امید ہے ہمیں یہ چیزیں سمجھ میں آ گئی اچھا جی اللہ نے فرمایا کہ اس کے لیے ویل اور اس کا انجام کا ایک رخ اور اس کی اس ان تین کام کرنے والوں کے لیے شروع میں ویل کہہ دیا ہر عمل کے ساتھ ان تین لوگوں کے لیے بھی ویل کہہ دیا اور پھر اس ہلاکت کا جہنم میں ایک نظارہ کر دیا کلا یہ بالکل نہ سمجھنا کہ یہ تین کام کرنے والا بچ جائے گا کیا ہوگا لَيُمْ بَزَنَّا کا روٹ ورڈ ہے نون با زال نمزہ کا مطلب پتہ کیا ہوتا ہے نمزہ کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو حقارت سے پھینک دینا گھڑا کرکٹ پھینکے کبھی کسی چیز کو حقارت سے نفرت سے انوانٹیڈ ردی ناقص ردی ناکارا گندی حقیر چیز کو جب ہم حقارت سے پھینکتے ہیں اس کو نبازہ کہا جاتا ہے ہمیں آپ کچھ پہلے بھی بتا چکی ہوں اب تو ہمارا قرآن اختتام کی طرف چل رہا ہے جس فعل میں یا جس عربی کے ورب کے اندر لام اور نون شد والا آ جائے اس کا مطلب کیا ہوتا ہے البتہ ضرور یہ کام ہوگا اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے وہ اللہ جس کے لیے قرآن خود کہتا ہے وَمَا نَسْتَقَ اللَّهُ قِيلًا اللہ کی بات سے سچی اور بات ہو کس کی سکتی ہے وہ سچا رب آج کیا کہہ رہے یہ نہ سمجھنا کہ یہ ویل ملے گی نہیں ان تین کام کرنے والا ہرگز نہیں یہ مسکنسیپشن ذہنوں سے نکال دو البتہ ضرور وہ پھینکا جائے گا اور آپ کو پھینکنے کی اب کیفیت سمجھ آ رہی اللہ کے نزدیک تو وہ ردی ناقص رکارا کوڑا ہوگا کوڑے کرکٹ کو ہم کہاں ڈالتے ہیں سارے شہر کا کوڑا کرکٹ جمع کر کے انسینریٹرز میں ڈالا جاتا ہے نا وہ جو صاف ستھرے شہر ہیں ان میں ایسا ہی ہوتا ہے ہمارے شہروں میں ایسا نہیں ہوتا اللہ تو پاک صاف ہے وہ پاک صاف چیزوں کو پسند کرتا ہے وہ کوڑے کرکٹ کو باقی جلا کر راکھ کر دے گا اور اللہ کا انسینریٹر کون ہے النار خالدین فیہا ولی آگ
قلّا ہرگز نہیں وہ پھینک دیا جائے گا فل خطبہ خطبہ کس کو کہتے ہیں ہاں تو آن میم کہتے ہیں کسی چیز کو کرش کر دینا گرائنڈ کر دینا چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے ریزہ ریزہ کر کے منتشر کر دینا سمجھا ہے جیسے کسی چیز کو چوپر میں ڈالتے ہیں چلایا چوپر زوم پھر کیا ہوتا ہے بالکل باریک سا سبوف ریزہ ریزہ چوپ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ تین کام کرنے والے جس بھی کیٹیگری سے ہوں یہ مسکنسیپشن نکال دو ان کو ضرور نقص ردی نکارا سمجھ کے پھینکا ضرور جائے گا کہاں پہ ایک ایسی جگہ پہ پھینکا جائے گا جو کہ ان کو کرش کر دے گی گرائنڈ کر دے گی آپ کو پتا ہے ویسے جلنے کے لیے نا بڑا آبجیکٹ ذرا مشکل سے جلتے ہیں اور وہ جو چھوٹے چھوٹے باریک کاغذ کو جلائیے گا ذرا پوری اخبار کو جلائیں گے تو شاید تھوڑے تھوڑے ٹکڑے رہ جائیں گے لیکن اس کو پھاڑ کے باریک کر کے جلائیں گے تو جل اسی لیے اور آج ہمارا بھی طریقہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ کو شاید علم میں ہوگا کہ جہاں پہ انسنریٹرز میں کوڑا کرکٹ انسنریٹرز وہ بڑے بڑے آگ کے وہ سینٹرز ہوتے ہیں جہاں پہ کوڑا جا کے شہروں کا ڈمپ کر دیا جاتا ہے اور پھر اس کو جلا کے راک کر دیا جاتا ہے تاکہ وہ گندگی نہ پیدا ہو نا تو انسنریٹرز میں ڈالنے سے پہلے ڈیزیکیٹرز ہوتے ہیں اس کو کرش کر کے چاپ اپ کر کے پھر انسنریٹر میں ڈالا جاتا ہے تاکہ وہ کوڑا آسانی سے جل جائے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ تین کام کرنے والوں کو کہاں ڈالا جائے گا پہلے خطمہ میں ڈالا جائے گا کرش گرائنڈ ریزہ ریزہ وما ادراک ما الخطمہ تمہیں کیا پتا وہ خطمہ کیسی ہے نار اللہ الموقدہ آگ ہے ایک بھڑکائی ہوئی ویسے میں آپ کو بتاؤں کہ آگ بذات خود بہترین ڈیسیکیٹر ہے آگ میں جب کوئی چیز جل جاتی ہے تو پھر کتنی ریزہ ریزہ ہو جاتی ہے دیکھیے نا راہ کیا ہے آپ ہزار کسی چیز کو چاپ کریں گرائنڈ کریں پھاڑیں توڑیں لیکن اتنا باریک سفوف نہیں بنتا نار اللہ علم یہ ویل کی تفسیر بتائی جا رہی ان تین کیٹیگریز کے لوگوں کو یہ امت کے فقیر ہیں یہ امت کے مسکین ہیں لمزہ کو ان کو ضرور خطمہ میں پھینکا جائے گا تم تک کمپریہینڈ نہیں کر سکتے ارے مال کے حریصوں اور زبان کے آگے محروم مجبور ہو جانے والوں تمہیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ خطمہ ہے کیا کہ تو کرش کر دے گی اور آگ ہے بھڑکائی بھی آگ پتہ کہاں جائے گی یہ کہاں پہ تلو ہوگی یہ کہاں تک پہنچ جائے گی یہ کہاں پہ جھانکے گی تو عالمین کا مطلب ہوتا ہے جھانکنا سورج کا تلو ہونا بھی اسی یہ جھانکے گی دلوں پر چلی جائے گی پچھلے سبق اور آج کے سبق کو دیکھ کر ملائیں تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ جہنم کی آگ جہاں حرارت میں دنیا کی آگ سے بہت زیادہ گرم ہے بہت زیادہ حرارت ہے 69 گنا یہاں سے گرم ہے وہاں کی آگ بڑی اسپیسیفائی کر کے بھی جلائے گی پچھلے دفعہ ہم نے پڑھا تھا سجدے کے عذاب بچ جائے گی سجدے کے عذاب کو نہیں چاٹے گی ان کو چھوڑ دے گی ہے نا بہت ہی ایک سمجھدار اور وائز سی آگ ہوگی یہ اسپیسیفائی کر سکے گی کس کو میں نے جلانا ہے اور کس کو میں نے چھوڑنا ہے یہ آگ خاص کہاں پہ ویل کی آگ ان تین کے خاص کس حصے پہ جائے گی کون سا حصہ ہے یہ وہی حصہ جو ان تینوں چیزوں کی اصل کاز تھا وہ ہومزا لومزا کا بھی اصل مسئلہ خرابی بگاڑ کیا تھی اس کا دل کرتا تھا چوریاں کرنے پہ وہ اپنے دل پہ قابو ہی نہیں کر سکتا تھا تو زبان پہ لگام چھوڑ دی تھی نا اگر دل میں خوف ہوتا تو زبان پر لگام ڈالتا اور پھر مال کی محبت تو ہوتی ہی دل میں تو جو اصل اماج گاہ تھی ان تینوں پرابلمس کی ویسے بھی حدیث کے الفاظ آتے ہیں نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سن رکھو جسم کا ایک ٹکڑا ہے جب تک وہ ٹھیک ہوتا ہے سارا جسم ٹھیک ہوتا ہے اور جب وہ خراب ہو جائے تو پھر سارا جسم خراب ہو جاتا ہے یہ تین خرابیاں خاص طور پر جسم کے اس دل ہی کے ٹکڑے کی وجہ سے یہ غیبتیں چغلیاں مذاق تمسخر استہزاء وہ دل تک پہنچے گی جو ان اصل کاسز کی جڑ ہے ویسے بھی مجھے بتائیں شیطان بھی وسوسہ برائی کا عمل کا آغاز کیا ہوتا ہے پہلے وسوسہ وہ کون ڈالتا ہے وہ شیطان ڈالتا ہے وہ ڈال صرف وسوسہ سکتا ہے کہاں ڈالتا ہے میرے ہاتھ پاؤں میں دل میں ڈالتا ہے اور پھر دل ہی میں خواہش آرزو تمنا ڈیزائر یہ پنپتی ہے اور یہ پھلتی پھولتی ہے پھر عزم اور ارادہ بھی دل میں ہی ہوتا ہے ایسا ہی ہوتا ہے نا اور پھر یہی سے آرڈرز ایشو ہوتے ہیں اور پھر معاملہ جو ہے وہ ہاتھ پاؤں کام کرتے ہیں تو روٹ تو بیسیکلی دل ہی ہے گندے جذبات بھی دل ہی میں ہوتے ہیں یہ ہرس بخل حوث تمہ لالچ حسد تکبر
تکبر، یہ کینے، یہ بغض، یہ کہاں کے جذبات ہیں؟ یہ دل ہی کی تو حالت ہے. تزکیہ بھی اسی کا کرنا ہے، گندگی سے بھی اسی کو بچانا ہے، اور جب یہ برا ہوگا تو جلایا بھی یہی جائے گا، یہی جلایا جائے گا. کس کو، کس کے دل کو لپٹے پہنچے گی؟ جس جو دل دوسروں کے دل دکھا کر تڑپتا نہیں تھا، اس دل کو آگ کھائے گی جو دل بڑا سخت تھا، وہ دل جو اتنا سخت تھا کہ لوگوں کو بے آبرو کر کے اس کو تکلیف نہیں ہوتی تھی، وہ دل جو اتنا اتنا ہارش اور اتنا تلخ تھا کہ لوگوں کو دکھ دے کے وہ تڑپتا نہیں تھا، اس دل کو وہ آگ چاٹے گی. وہ دل جو اتنا زیادہ بے رحم تھا کہ لوگوں کو دکھ میں مبتلا کر کے اس کو سرور اور سکون آتا تھا، یہ آگ اسی کو جلائے گی. وہ دل جو اتنا بے حس تھا کہ لوگوں کو بے لباس اور لوگوں کو ننگا بھوکا تکلیف میں مبتلا دیکھتا تھا، لیکن اس کے دل میں آرزو مال کو بڑھانے تھی، اس ہی دل کو وہ آگ جلائے گی. اللہ ہمیں اپنے دل کی تزکیہ کی توفیق عطا فرمائے. تب تلی علی الافئدہ علیہم موصدا. ایسے سوچیں، جب آپ کوڑا کرکٹ پھینک دیتے ہیں کوڑے دان میں، تو پھر کیا کرتے ہیں؟ اس کو منہ کھلا چھوڑ دیتے ہیں. کچنز میں گاربیج پھینکتے ہیں، پھر کیا کیا جاتا ہے؟ انہا علیہم موصدا، اوپر سے ڈھک دیا جائے گا. یہ تو گندے تھے، یہ ہومزا لومزا. حدیث میں الفاظ آتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں ایک دفعہ بدبو پھیل گئی، آپ نے کہا یہ بدبو کس کی ہے؟ تو پھر آپ نے خود ہی کہا یہ غیبت کرنے والوں کی بو ہے. تو کوڑا کرکٹ تو گندا ہی ہوتا ہے، بدبو ہی پھیلے گی اور کیا ہوگا. تو اس گندے کوڑے کرکٹ کو ایک جہنم میں، اس میں ہوتما میں، جس میں آگ کے لپٹے دل کو پہنچ رہیں گے، اوپر سے اس کو ڈھانپ دیا جائے گا. فی عمد ممددا، لمبے لمبے ستونوں کے، ناد کے ستونوں کے ساتھ اس کو قید بھی کر دیا جائے گا، اور اوپر سے اس کو ڈھانپ بھی دیا جائے گا. اللہم انی اعوذ بکا من منکرات الاخلاق والاعمال والاحواء والادعاء. اللہ سبحانہ تعالی، یہ گوشت کا ٹکڑا جو تو نے ہمیں دیا ہے، اس زبان کی حفاظت ہم سب کے لیے آسان کر دے. اللہ جو عادتیں ہیں، اللہ جو مذاق کے لیے کرتے ہیں، اللہ جو غصے میں کرتے ہیں، اللہ ان سب پہ ضبط لسان کی بہترین توفیق عطا فرما. اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت عطا فرما. اللہ ہمارے عمل اپنے پسندیدہ عمل بنا. یا ارحم الراحمین، تیری توفیق سے ہم قرآن بھی سنتے ہیں، حدیث بھی سنتے ہیں. اللہ اس توفیق کے ساتھ اللہ اپنی تربیت، اپنی تزکیہ اور اپنی اصلاح بھی تو کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں مومن کا رنگ عطا فرما. اللہ مومنین کیسے ایمان عطا فرما. اللہ اس میں ثابت قدمی عطا فرما. یا ارحم الراحمین، اللہ اپنے زبانوں کی حفاظت ہم سب کے لیے آسان کر دے. اللہ اس کے فتنوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ شیطان کے وسوسوں اور اکساہٹوں سے ہم سب کو پناہ عطا فرما دے. یا ارحم الراحمین، گندے برے خیالوں اور سوچوں سے بچنے والا بنا دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ مال کی محبت کو اکھاڑ کے ہمارے دلوں سے نکال کے پھینک دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی محبت ہمارے دلوں میں انڈیل دے. یا ارحم الراحمین، اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے دل کی صفائی کرنے والا بنا. اللہ تزکیہ کی بہترین توفیق عطا فرما. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے اخلاق کو سوار. اللہ ہمارے اخلاق کو سوار. اللہ ہمارے اعمال کو سوار. اللہ حسن اخلاق عطا فرما. اللہ حسن معاملات عطا فرما. اللہ حسن عبادات عطا فرما. اللہ عبادات میں خلافت عطا فرما. یا ارحم الراحمین، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان فتنوں سے، فسادوں سے، ان بگاڑوں سے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان مسلحین کے شر سے بھی اللہ ہمارے گھروں کو محفوظ رکھنا. اللہ سبحانہ تعالیٰ سب پر رحم فرما، سب پر کرم فرما. اللہ اپنی رحمتوں اور برکتوں سے ڈھانپ لے. اللہ نعمت کی قدر دانی کی توفیق عطا فرما. اللہم انی اعوذ بکا من زوال نعمتک
Ya Arhamur Rahimeen, bimaron ko shifa-e ajala kamila ata farma. Allah bimar roohon ko taskeen aur shifa ata farma. Allah bimar maashre ko bhi shifa ata farma. Allah nifaz-e-islam, Allah nifaz-e-islam ki bahar dikha. Allah is Quran ka noor phaila. Allah is noor ke saath hamare maashre ko bhi munawwar farma. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala हमें आज ऐसा बना दे, हमें ऐसा बना दे कि हमें हमारे اخلاق और इबादत तुझे पसंद आ जाए. अल्लाह तू हमसे राजी हो जा और अल्लाह हमें राजी कर दे. या अरहमुर राहिमीन, अल्लाह अल्लाह सुभान व तआला हमें अपने पसंदीदा اخلاق से मुत्तसिफ फरमा दे. अल्लाह बेहतरीन इबादत की तौफीक अता फरमा दे. अल्लाह अपने दीन का और नजारे का हरीज बना दे. अल्लाह अपने और अपने हबीब को कुर्ब अता फरमा देना. या अरहमुर राहिमीन, उस कुर्ब वाले अमल याद रखने की भी तौफीक अता फरमा दे. अल्लाह वो कुर्ब वाले अमल करना आसान बना दे. अल्लाह इन कुर्ब वाले अमल को लोगों तक पहुंचा के उन लोगों को अपने लिए सदका जारिया बनाने की तौफीक अता फरमा दे. या अरहमुर राहिमीन, जो सीखा है सिखाने वाला बना, जो सुना है सुनाने वाला बना. अल्लाह जो जानते हैं लोगों तक पहुंचाने वाला बना. अल्लाह जिन तक पहुंचाए, अल्लाह उनको हमें अपने वालदैन के लिए और हमारी औलादों को हमारे लिए सदका जारिया बना. अल्लाह सब घरों को सुकून और मोहब्बतों का गहवारा बना. सब लोगों की जो जायज़ ख्वाहिशात है उनके हक में कबूल फरमा. अल्लाह दुख गम परेशानियाँ बीमारियाँ झगड़े लड़ाइयाँ माली तंगियाँ अल्लाह रिश्तों का बिगाड़ अल्लाह कमियाँ कुताहियाँ दूर फरमा. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم اجرنا من النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما رب ابني لي انك بيتا في الجنه ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمين ثم آمين.